अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं लंदन से अमजद चौधरी। आप देख रहे हैं हेडलाइंस टीवी। नाज़रीन, कल हमने आपको एवन फील्ड का जो भी हाल था, वहाँ जो कुछ मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के साथ हुआ वो हमने आपको दिखाया। लेकिन आज एक बहुत ही अहम खबर है जो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए भी बहुत अहम है और पाकिस्तानियों के लिए भी बहुत अहम है, उसके ऊपर बात करेंगे। लेकिन कल जब नवाज शरीफ साहब हीथ्रो एयरपोर्ट से एवन फील्ड की तरफ आए तो पहले उन्होंने जो पार्क लेन के ऊपर वो उनका एक बैक डोर है, ये आप साइड पे देख रहे भी होंगे, आपको ये हम दिखा रहे हैं जहाँ पे शियान अली उनके उस डोर के ऊपर खड़े हुए हैं। यहाँ से उन्होंने पहले दाखिल होने की कोशिश की क्योंकि गाड़ी वहाँ पे आके रुकी और चूँकि वहाँ पे कुछ सहाफ़ी थे और पीटीआई के एक दो लोग खड़े थे और बाकी सारा मजमा जो है जो आम तौर पर नवाज शरीफ साहब रास्ता इस्तेमाल करते हैं अपने एवन फील्ड में जाने के लिए, वहाँ पे नून लीग और पीटीआई या शान की जो टीम थी वो वहाँ पे नारेबाजी कर रही थी। तो वहाँ पर जब वहाँ से नवाज शरीफ फिर नहीं उतरे और वो फिर गाड़ी आगे चली गई, रुकी ज़रूर। शायद ये वजह भी थी कि अगर वो पिछले दरवाजे से अंदर चले जाते तो इससे ज़्यादा बदनामी होनी थी कि नवाज शरीफ जो है वो छुप के घर के अंदर चले गए पिछले दरवाजे से। अलबत्ता आज जो हम आपको एक मैं तो इसको बुरी खबर कहूँगा, लेकिन बताना इसलिए ज़रूरी है कि पाकिस्तान ने कितनी तरक्की की है। पाकिस्तान जब इमरान खान का रजीम चेंज के बाद का जो पाकिस्तान है, जिसको बिलावल भुट्टो ने कहा था वेलकम टू पुराना पाकिस्तान, वो पुराना पाकिस्तान अब कहाँ पे पहुँच गया है। बड़े अफसोस के साथ आपको बताया जा रहा है कि इस वक्त एक जो रिपोर्ट आई है, जो WJP की रिपोर्ट है, ये द वर्ल्ड जस्टिस प्रोजेक्ट रूल्स ऑफ लॉ जो है उसकी ये रिपोर्ट है जो पूरी दुनिया के अंदर ये बताता है कि सिक्योरिटी के मामलात कैसे हैं और वहाँ पर जो है वो अमन व अमान कैसा है और लोगों को जो इंसाफ मिल रहा है कि नहीं मिल रहा, ये रिपोर्ट होती है। 142 मुल्क हैं जी इसके अंदर, ये आप रिपोर्ट में आप देख रहे हैं। और पाकिस्तान जो है वो इस वक्त 142 में से जो है वो 139 यानी कि 3 दर्जे पे हम आ चुके हैं। ये तरक्की है जी इस वक्त जो पाकिस्तान ने हासिल की है, जो इस वक्त हुकूमत वहाँ पे है, जो लोग हुकूमत को चला रहे हैं। यानी सबसे नीचे है माली, उससे जो 42 पे है, 142 पे, उसके बाद है नाइजीरिया जो 41 पे है और उसके बाद हम हैं जी 40 के ऊपर, सॉरी मैंने 139 कह दिया, 40 के ऊपर पाकिस्तान है। और सबसे शर्म की बात हमारे लिए ये है और अफसोस की बात ये है कि जब इमरान खान की हुकूमत थी और अफ़गानिस्तान के अंदर से जो अमेरिकन फोर्सेस थी वो निकल रही थी, तो फिर उस वक़्त अफ़गानिस्तान की हालत बड़ी पतली थी, जहाँ पे इमरान खान ने पूरी दुनिया को ये बावर कराने की कोशिश की, अपील की कि आप अफ़गानिस्तान का ख्याल करें, क्योंकि अगर अफ़गानिस्तान को इस तरह तनहा छोड़ा गया तो वहाँ पर खाना जंगी के साथ साथ कहत भी पड़ सकता है। तो आज वो अफ़गानिस्तान जो है वो पाकिस्तान से एक दर्जे ऊपर है, 139 पे अफ़गानिस्तान है। यानी कि अफ़गानिस्तान की जो इस वक्त जो वहाँ पर लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है, या पाकिस्तान से ज़्यादा सेफ कंट्री जो है वो अफ़गानिस्तान है। इससे ज़्यादा पाकिस्तान के लिए शर्मिंदगी और पाकिस्तान के लिए एक बुरी खबर क्या हो सकती है। और ये सब कुछ अचीव किया है जनाब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की भाई और उनकी साहबजादी, जो एक बहुत बड़े सूबे पंजाब की मुख्यमंत्री हैं। ये उनकी काविशों का नतीजा है और उससे पहले जो लोग थे, और काजी फायज साहब का ऑफ कोर्स इसमें बहुत बड़ा योगदान है, बहुत बड़ी उनकी कंट्रीब्यूशन है। तो ये है जी हमारे मुल्क की इस वक्त असल हालत। और दुख इसलिए होता है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी कल टूट पड़े नवाज शरीफ के ऊपर और जो कलमात उन्होंने कहे, बस ये समझ लें कि जूते उनके हाथों में नहीं थे, बाकी ज़ुबान के साथ उन्होंने कोई कसर नहीं छोड़ी। गो के वहाँ पे जो नून लीग वाले थे उससे पहले माँ बहन की गंदी गालियाँ भी दे रहे थे और वो उनको अच्छा नहीं लग रहा था, और वो गाने भी साथ चला रहे थे कि एक बारी फेर शेर और जनाब वज़ीर आज़म नवाज शरीफ और ये सारा कुछ। हालांकि उनको शायद ये बात सोचते या कहते हुए भी थोड़ी हया आनी चाहिए कि भाई जिस मियां नवाज शरीफ को आपने वज़ीर आज़म बनाने के लिए भेजा था, उसको उनकी अपनी बेटी और उनके अपने भाई ने और मुल्क को चलाने वालों ने टिश्यू पेपर की तरह इस्तेमाल करके वापस लंदन भेज दिया है। वो अक्टूबर में गए थे वहाँ पर कबूतर उड़वाने के लिए और अब तोते उड़वा कर अक्टूबर में ही वापस आ चुके हैं
اور کل جو وہاں پہ ہوا ہے وہ ہم آپ کو بتا چکے ہیں. لیکن اوورسیز پاکستانی جو ہیں ان کے اندر اتنا غصہ آخر کیوں تھا؟ وجہ اس کی یہ ہے کہ جب یہاں پہ پاکستانی محنت کرتے ہیں، یہاں پہ ترقی کرتے ہیں، اپنا گھر بار بناتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ وہ ایک گھر جو ہے وہ پاکستان میں بھی بناتے ہیں تاکہ کم از کم اپنے بچوں کو بتا سکیں کہ ہمارے روٹس کیا ہیں، ہم کہاں سے آئے ہیں، اور پھر وہاں پہ جائیں اور ان کو چاہے گرمیوں کی چھٹیوں میں ہی لے جائیں لیکن پاکستان ان کو دکھایا جائے، بتایا جائے کہ یہ ہمارا ملک ہے. اب وہ پاکستان وہاں کے اپنے رہنے والے جو لوگ ہیں ان کے لیے قابل نہیں رہا. ایک ریکارڈ ہم نے پچھلے دنوں بنایا کہ 16 لاکھ لوگ ایک سال کے اندر جو ہیں وہ پاکستان چھوڑ کے چلے گئے. تو دوسری طرف ہمارے یہاں پہ جو لوگ ہیں وہ پریشان ہیں کہ ہم نے وہاں پہ جائیدادیں بھی بنائیں، ہم یہاں سے ریمیٹنس بھی بھیجتے ہیں، اور اس کے بعد ہمارے لیے صرف یہی ذلت رہ گئی ہے کہ ہم اب جو ہے وہ تیسرے نمبر پر پاکستان جو ہے وہ آ چکا ہے سیکورٹی کے حوالے سے، لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے، کہ پاکستان جو ہے وہ ایک محفوظ ملک نہیں ہے. یعنی 142 ملکوں کی لسٹ میں ہم تیسرے نمبر پر ہیں نیچے. تو یہ بہت بڑی پریشانی جو ہے اوورسیز پاکستانیوں کے لیے آف کورس تھی، اور اس کا غصہ پھر انہوں نے کل نواز شریف کے اوپر نکالا اور پھر اس حکومت کے اوپر نکالا. لیکن مجھے نہیں لگتا کہ پاکستان میں اس وقت ان کے جو بھائی صاحب ہیں اور ان کی جو صاحبزادی ہیں ان کو ان چیزوں سے کوئی فرق پڑنے والا ہے، کیونکہ وہ پاکستان کے حالات تو بدل نہیں سکتے. کیونکہ جب فارم 47 پہ آپ آئے ہیں تو نہ تو پاکستانی عوام آپ کے ساتھ ہے، نہ اوورسیز آپ کے ساتھ ہیں، نہ کوئی انویسٹمنٹ آپ کے ملک میں آ رہی ہے، تو پھر آپ پاکستان کو کیسے بدلیں گے؟ آخرکار وہی ایک راستہ ہے جو اڈیالہ جیل کو جاتا ہے، وہی ایک شخص ہے جس کو 804 کہتے ہیں. اس کے علاوہ یا اس سے بات کیے بغیر پاکستان جو کہ بہت مشکل ہے آگے چلنا، لیکن وہ مشکل جو چلنا ہے وہ بھی عمران خان کے بغیر چلتا ہوا نظر نہیں آ رہا. البتہ ایک تھوڑی سی آپ کہہ سکتے ہیں کہ خوشی کہہ لیں یا تھوڑی سی بہتر خبر آپ کہہ لیں کہ اس وقت جو چیف جسٹس صاحب آئے ہیں یحییٰ افریدی صاحب، انہوں نے کچھ ایسے اقدام ضرور کیے ہیں جس سے لوگوں کے اندر ایک امید جاگی ہے. اور اس وقت جو حکومت ہے ان کی جو حالت ہے وہ پتلی ہے، ان کو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کیا کریں، کیونکہ یحییٰ افریدی نے آتے ساتھ 3-4 ایسے ڈیسیجن لیے ہیں جس کے بعد حکومت کی پریشانی جو ہے بڑھ گئی ہے. وہ دھمکی لگا رہے ہیں کہ 27ویں آئینی ترمیم بھی آئے گی. پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے 26ویں جو لائے تھے اس کا جو حال کیا ہے، تو 27ویں کے لیے تو بہت سارے پاپڑ بیلنے پڑیں گے. یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی ہے اس کے اندر 2 لوگوں کا اضافہ کر دیا جائے گا، یا مزید ججز جو ہیں وہ سپریم کورٹ میں جو ہے اور تعینات کیے جائیں گے. تو ان سے کچھ ہونے والا نہیں ہے، اس لیے کہ اگر آپ 2 لوگ کرتے بھی ہیں تو پھر بھی میجورٹی وہاں پر یحییٰ افریدی کو ملا کر جو ہے وہ انہی لوگوں کی رہے گی، اور اس سے آپ یحییٰ افریدی کو جو ہے وہ اریٹیٹ بھی کریں گے. اور اس کے بعد اگر آپ اور ججز بھی لے کے آتے ہیں وہ بھی آپ لوگوں کے لیے کوئی اتنا آسان کام نہیں ہوگا. تو حکومت اس وقت پھنس چکی ہے اور حکومت کو نظر نہیں آ رہا کہ اب ہم کیا کریں. لیکن پاکستان کے حالات جو ہیں وہ دن بدن نیچے جا رہے ہیں. یہ اب ہم نہیں کہہ رہے ہیں، یہ انٹرنیشنل جو فورمز ہیں وہاں پہ یہ بات ہو رہی ہے. دوسری طرف آج اسپین کے اندر بھی ایک احتجاج جو ہے وہ ہو رہا ہے، اور جو انٹرنیشنل کمیونٹی ہے اس کے اندر جو پاکستانی ہیں وہ اپنا کردار ادا کر رہے ہیں، اور وہ جو ہے زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ چیز لوگوں کو باور کرانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ پاکستان میں اس وقت ایک جمہوری حکومت نہیں ہے، فارم 47 پہ لائی گئی ایک حکومت ہے جس کو بالکل بھی یہ پتہ نہیں ہے کہ عوام کی پلس کیا ہے، عوام کیا چاہتی ہے. وہ عوام کو ڈنڈے سے ہانکنے کی کوشش کر رہے ہیں، جس کے بعد پاکستان کے حالات یہ ہیں کہ پاکستان اس وقت افغانستان سے بھی نیچے آ چکا ہے. اور پاکستان کا روپیہ اور افغانستان کا روپیہ کا جو فرق ہے وہ بھی آپ جانتے ہیں کہ ایک افغانی روپیہ جو ہے وہ پاکستان کے 4 روپے کے برابر ہے. اس سے زیادہ پاکستان کے لیے شرمندگی اور فکر کی بات کیا ہو سکتی ہے؟ ہم اپنے ہمسائے افغانستان سے جیلس نہیں ہیں، وہ اگر ترقی کر رہے ہیں تو یہ بڑی خوشی کی بات ہے. لیکن ہم فکر مند اس لیے ہیں کہ جو پاکستان کل یہ کہہ رہا تھا کہ افغانستان میں قحط نہ آ جائے یا افغانستان میں خانہ جنگی نہ ہو جائے، وہ افغانستان جو ہے وہ اپنی اچھی پالیسیز کی وجہ سے، وہ اپنی سادگی کی وجہ سے، ان کی جو گورنمنٹ ہے زمین پہ بیٹھ کے کھانا کھاتی ہے، کوئی ان میں اس طرح کا کمپلیکس نہیں ہے. ہمارے یہاں پہ ہمارے جو وزیر خزانہ صاحب ہیں وہ امریکہ کے اندر جا کے سب سے مہنگے ترین ہوٹل میں ٹھہرتے ہیں، اور وہاں پر صحافی ان کو سوال کرتا ہے کہ آئے آپ پیسے مانگنے ہو اور
آپ کا جو طریقہ کار ہے وہ بادشاہوں کی طرح کا ہے، تو پھر اس طرح کے سوال لوگ کرتے ہیں، اور اسی لیے پاکستانی اوورسیز جو ہیں وہ پریشان ہوتے ہیں، اور پھر وہ حکومت سے یہاں کوئی آتا ہے یا نواز شریف صاحب اپنے گھر واپس آتے ہیں تو وہ پھر ان سے بدلہ لیتے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہے میرا چینل ہٹ لسٹ بائی امجد چودھری۔